بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. پہاڑوں جتنے گناہوں کی معافی کا قرآن نسخہ. جو شخص اس آیت کو ہر فرض نماز کے بعد ایک مرتبہ پڑھ کر مغفرت کی دعا مانگے تو انشاءاللہ اس کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے، کیونکہ یہ دعا حضرت آدم علیہ السلام کی ہے اور مقبول بھی ہو چکی ہے. دعا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اے ہمارے پروردگار، ہم نے ظلم کیا اپنی جان پر، اور اگر تو نہ بخشے ہم کو اور ہم پر رحم نہ فرمائے تو ہم ضرور ہو جائیں گے برباد. سورہ اعراف کی آیت ہے. اللہ تعالی ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق دے. ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. اس کے ساتھ میں اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ بلو ورڈ سٹی کے عوامی بلاک میں اگر آپ ڈسکاؤنٹ آفر 8.75 والی 8,75,000 والی فائل بک کروانا چاہتے ہیں، اس ٹائم یہ فائل 10,80,000 کی ہو چکی ہے. 4.5 مرلہ فائل ہے. اس کی ماہانہ قسط جو ہے 8,750 روپیہ ہے. اگر آپ ڈسکاؤنٹ پر یہ فائل اپنی ابھی بک کروانا چاہتے ہیں تو ہمارا یہ واٹس اپ نمبر ہے، آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ ہم آپ کے اعتماد پر پورا اتریں گے. کسی قسم کا کوئی چکر کوئی فراڈ نہیں ہوگا آپ کے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.